بسم الله الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و علی محمد مبارک وسلم۔ ویلکم کرتے ہیں اپنے چینل بابر علی خان ولاگ میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ابھی سنڈی کا اٹیک کافی ہو گیا کپاس کی فصل میں۔ سنڈی بھی ہے، سبز تیلا بھی ہے اور تھرپس آئی ہوئی ہے، تو ہم یہ زہر لے کے آئے ہیں۔ تو ابھی ہم سپرے کروا رہے ہیں، میں خود بھی سپرے کروں گا، تو بھائی یہ سپرے کر رہے ہیں۔ فصل کی جو حالت ہے کافی خراب ہے، تو انشاءاللہ اسپرے کے بعد کافی فرق پڑ جائے گا، فصل اچھی ہوگی انشاءاللہ۔ یہ دوائی استعمال کریں گے تو فصل بہتر ہو جائے گی۔ یہ آپ جیسا دیکھ سکتے ہیں کہ منظور بھائی جو ہیں اگلی ٹینکی تیار کر رہے ہیں، یہ زہر ڈال رہے ہیں اس میں اور ابھی انہوں نے پانی ڈال لی ہے۔ تو یہ کافی تجربے کار ہیں، کافی دیر سے یہی کام کر رہے ہیں۔ یہ غفار بھائی ہیں، تو یہ ابھی سپرے ہو رہا ہے، ادھر آئے ہوئے ہیں سارے دیکھنے کے لیے بھی بیماری کا کیا حل کریں۔ تو انشاءاللہ یہ بھی سپرے ہو جائے گا تو فصل بہتر ہو جائے گی۔ ابھی جی سپرے ہو رہا ہے ہماری فصل میں، کیونکہ سنڈی کا اٹیک ہو گیا ہے، تو یہ منظور بھائی ہیں یہ سپرے کر رہے ہیں۔ جس چیز کا ڈر تھا وہی ہوا، یہ ابھی سنڈی کافی آ گئی ہے، تو یہ ہم لوگ سپرے کروا رہے ہیں اپنی فصل میں۔ یہ بڑا بہت سنڈی آئی ہوئی ہے، بہت اٹیک ہوا ہوا ہے۔
जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये पंप से स्प्रे हो रहा है, ठंडी नाजरीन आ गई थी हमारी फसल में, तो ये भाई जो है मंजूर हैं, ये स्प्रे कर रहे हैं। बहुत पुराने हमारे दोस्त हैं, जानने वाले हैं, ये हमारी ज़मीन में जड़ी बूटियों का भी यही स्प्रे करते हैं और कपास वगैरह में भी यही स्प्रे करते हैं।